بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. My name is Raja Fatma. My father name is Siraj Hussain. मैं लखनऊ की रहने वाली हूँ. मैं मौलाबाज के शेर पेश कर रही हूँ आपकी खिदमत में. بسم الله الرحمن الرحيم. تسلیم کا احساس ہے عباس کا پرچم. تسلیم کا احساس ہے عباس کا پرچم. شیعوں کو بہت ناز ہے عباس کا پرچم. کیا ڈر ہے اگر پاس ہے عباس کا پرچم. کیا ڈر ہے اگر پاس ہے عباس کا پرچم. میرے لیے عباس ہے عباس کا پرچم. تو صد یہ ہے کہ جس بام پہ یہ ہاتھ لڑا ہے لگتا ہے کہ اس چھت پہ ہی عباس کھڑا ہے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.